میرے غوث پیا جیلانی ہے محبوب سبحانی، میرے غوث پیا جیلانی ہے محبوب سبحانی، میرے غوث پیا جیلانی. سرکار نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے پیدا ہونے میں درد کے جس قدر جھٹکے اس نے اٹھائے، شاید یہ ان ایک جھٹکے کا بھی بدلہ نہیں ہو سکتا. جو کہتے ہیں نا اپنے ماں باپ کو حق ادا کر دیے، سمجھے چھ میل تک اتنی گرم تپتی ہوئی زمین پر چلے تو پھر بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ جو تو پیدا ہوا تھا اس پیدا ہونے میں جو تکلیف ہوئی تھی، اس تکلیف میں ذرا برابر بھی سب نے ادا نہ کیا. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، جو میرے اسلامی بھائی اپنی گھر والیوں کو سختیاں کرتے بے وجہ، بچے کی جب ولادت ہوتی ہے تو آپ پہ شفقت کرنی چاہیے، ان پہ برکت کرنی چاہیے. آسان معاملہ نہیں ہوتا. دنیا میں ہم آ گئے الحمدللہ، لیکن اب جب ہمارے بچے آ رہے ہیں دنیا میں، ہمیں پتا ہوگا کہ کیا تکلیفیں ہوتی ہیں، کیا مسائل ہوتے ہیں. تو خدا را اس اللہ کی نیک بندی کا بھی خیال کریں. میرے غوث پیا جیلانی ہے محبوب سبحانی، میرے غوث پیا جیلانی ہے محبوب سبحانی، میرے غوث پیا جیلانی.